أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو السميع العليم هو الغفور الرحيم هو التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد دربار امام زاده عبد الله شاه لشتر غازي بابا پاکستان سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وہ کون سی صورتیں ہیں سورہ ہیں جو جنات کو برے جنات کو سیٹن جنات کو شیاطین جنات کو جو نوٹی جنات ہوتے ہیں ان کو سب سے زیادہ اذیت یا تکلیف دیتی ہیں. سب سے پہلی جو سورہ جو سب سے زیادہ برے جنات کو ٹھکانے لگا دیتی ہے اور ان کی مرمت کر دیتی ہے اور یہاں تک کہ ان کی ایسی مرمت کرتی ہے کہ سورہ یاسین سے ہٹائے گئے اور چھاٹے گئے یا چھانے گئے جنات کبھی بھی دوبارہ اس مریض کا رخ نہیں کرتے. کوئی اور تو آ سکتے ہیں, وہ جنات پلٹ کر نہیں آتے. وہ ہے قرآن مجید کا دل, سورہ سورہ یاسین شریف. دوسری صورت جس سے جنات جو برے جنات ہوتے ہیں, جو ایول جنات ہوتے ہیں, جو سرکش سے سرکش جنات ہوتے ہیں, جو بہت زیادہ ہچکچاتے ہیں, اپریہنسو ہوتے ہیں اور جس سے خوف کھاتے ہیں یا جس کے ورد کرنے والے کے ورد کے ساتھ ہی وہ اس کی جان چھوڑ دیتے ہیں, وہ ہے سورہ جن. وہ سورہ جو جنات کو بہت زیادہ اذیت دیتی ہے وہ ہے سورہ فلق اور سورہ ناس کا ایک ساتھ ملا کر پڑھنا. یعنی کہ سورہ فلق پڑھیں اور اس کے بعد بغیر بسم اللہ پڑھے فوراً سورہ ناس پڑھ دیں, کیونکہ یہ دونوں صورتیں اسی طرح اسی صورت میں سرکار پر جڑواں صورتوں کی صورت میں نازل کی گئی ہیں. اسی لیے اسے احادیث مبارکہ میں جڑواں صورتیں کہا گیا ہے. اسی لیے یہ ایک درود شریف پڑھ کر ایک ہی بسم اللہ کے ساتھ پڑھی جاتی ہیں. وہ صورت جس سے جنات بہت جلدی مریض کی جان چھوڑ دیتے ہیں یا خوف کھاتے ہیں وہ ہے آیت الکرسی. آیت الکرسی کا صرف وضو کی حالت کی کنڈیشن میں پڑھنا ہی یقین کریں اتنا اریٹیٹ کر دیتا ہے جنات کو کہ وہ کسی قسم کی بھی اگر آواز بنا کر مریض میں داخل ہوئے ہیں تو اس کے عامل حضرات آیت الکرسی کے جانتے ہیں کہ آیت الکرسی کا ابھی ہوول علیج العظیم تک عامل پہنچتا نہیں ہے اور وہ یہ ورد رپیٹ نہیں کرتا والا یعودہ حفظہما, اور جنات اپنی اوریجنل آواز میں بات کرتے ہیں. جو آیت الکرسی کے عامل ہیں وہ یہ بات بھی جانتے ہیں کہ آیت الکرسی میں ایک مقام آتا ہے, اگر اسے 7 دفعہ رپیٹ کیا جائے تو سرکش سے سرکش جن بھی اپنا نام بتائے بغیر رخصت نہیں ہوتا. اور عاملین حضرات یہ جانتے ہیں جن کا اگر نام پتہ لگ جائے تو وہ زندگی بھر کے لیے آپ کا غلام ہو جائے گا. یہ میں یہاں نہیں بتا رہا ہوں. وہ صورت جس سے جنات بہت جلدی اریٹیٹ ہو جاتے ہیں اور بہت جلدی خوف کھاتے ہیں اور آپ کی جان چھوڑ دیتے ہیں وہ ایکچولی بسم اللہ الرحمن الرحیم کا اعوذ باللہ کے ساتھ پڑھنا ہے. جب آپ بلند آواز سے صرف 7 دفعہ چاروں طرف رخ کر کے اگر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں تو یقین کریں کوئی کسی کو قرآن مجید کی بڑی صورتیں یاد کیوں نہ ہوں. آپ سفر میں کہیں بھی ہیں, یہ کرنے سے آپ کسی نئی جگہ گئے ہیں آپ فوراً اس جگہ کو اپنے لیے سیکیور اور محفوظ کر لیں گے. کہ اللہ پاک امام زمانہ کا ظہور فرمائے اور دین دنیا آسان کرے. بحق غازی یا غازی.